किताब अंदर का मुसाफिर पार्ट 9। नन्हा नुमान अब 3.5 साल का हो गया था। खूब पटर पटर बातें करता। मैंने नरीमा से कह दिया था कि इससे हर वक्त अल्लाह ताला का जिक्र इस तरह करे जैसे अल्लाह मियाँ हमारे दरमियान मौजूद हैं, क्योंकि बच्चा लाशौरी हवास से शौरी हवास की तरफ आता है। बच्चे के लिए गैब से आगाही मुश्किल नहीं है, बशर्ते कि उसकी तवज्जो उस तरफ दिलाई जाए। एक रात नुमान सो नहीं रहा था। उसके सोने का टाइम भी गुजर गया। नरीमा दिन भर घर के कामों में थक गई थी। उसे 2-3 दफा उसे सोने को कहा, मगर वो खेल में लगा रहा। रात काफी हो गई थी। मैंने नुमान को अपने पास बुला लिया, उसे अपनी गोद में बिठाया और प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, नुमान बेटे, आपको पता है ना अल्लाह मियाँ हर वक्त हमको देखते रहते हैं। कहने लगा, हाँ पता है पापा, मगर अभी तो अल्लाह मियाँ यहाँ नहीं है ना। मैंने फौरन कहा, अल्लाह मियाँ यहाँ मौजूद हैं और कह रहे हैं कि बहुत रात हो गई है, अब सो जाओ। उसे जल्दी से एक कोने की जानिब देखा। थोड़ी देर तक घूरता रहा, फिर मेरे सीने में मुंह छुपा के कहने लगा, पापा अल्लाह मियाँ की बात माननी चाहिए ना। मैंने कहा, हाँ बेटे, अल्लाह मियाँ तो सबसे बड़े हैं। कहने लगा, तो मैं सो जाता हूँ, और उसी वक्त आराम से सो गया। अब हम वक्तन फवक्तन उसे अल्लाह ताला की मौजूदगी का एहसास दिलाते रहते। मसलन जब वो स्कूल जाने के लिए घर में सबको सलाम करता तो हम उसे कहते कि अल्लाह मियाँ को भी सलाम करो। वो अदब से झुककर सलाम करता, फिर चला जाता। गैब में देखने के लिए यकीन ही तो निगाह बनता है। अगर बचपन से यकीन का पैटर्न बन जाए तो कल्ब की निगाह भी खुल जाती है। ये तजर्बा तो दादी अम्मा ने मुझे बचपन से ही कराया था। वो जब गैब की बातें करती इसी तरह करती जैसे सब कुछ सामने मौजूद है, और अक्सर मैं उन सब चीज़ों को देख लिया करता था। कभी अगर नज़र न आता तो दादी अम्मा पर इतना यकीन था कि फौरन ही मान लेता कि ये सब दुरुस्त है। मैं अपने बच्चे की परवरिश भी इन्हीं खतूत पर करना चाहता था। इससे बच्चे के अंदर अदब भी पैदा हो रहा था। वो घर के तमाम अफराद के साथ निहायत ही अदब से बात करता और बात बात पर अल्लाह मियाँ का नाम इस तरह लेता जैसे उसे इस बात का एहसास है कि अल्लाह मियाँ आसपास मौजूद है। हमने उसे कलमा और चंद छोटे छोटे अरबी के अल्फाज और इसम सिखाए। हम ज़्यादा ज़ोर अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन रखने की जानिब देते ताकि वाहदानियत का शऊर बच्चे के अंदर पहले पुख्ता हो जाए। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जात मुबारक के बारे में भी बताया। अभी तो हमने उसके सामने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अल्लाह मियाँ के दोस्त की हैसियत से लिया था कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह मियाँ के दोस्त हैं और सबसे अच्छे दोस्त हैं। 4 साल की उम्र में नुमान स्कूल जाने लगा। उसे स्कूल जाते हुए तकरीबन 7-8 माह हो गए थे। अब वो ज़्यादा अच्छी तरह समझने लगा था क्योंकि स्कूल में भी कलमा शरीफ वगैरह पढ़ाया जाता था और स्कूल में उसके दोस्त भी बन गए थे। इस तरह वो दोस्त का मफ़हूम जान गया था। अब अक्सर पूछता कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त हैं तो अल्लाह से किस तरह मिलते हैं, क्या अल्लाह मियाँ के साथ आसमान पर सैर को जाते हैं, वगैरह वगैरह। हम सब उसे बिल्कुल सही सही हकीकत की बातें बताते कि अल्लाह पाक नूर है, यानी रोशनी है। वो रोशनी की दुनिया में अपने दोस्त को लेकर जाते हैं। मेरा नज़रिया ये है कि बच्चे को हमेशा हकीकत ही बतानी चाहिए। किसी भी बात को तोड़ मरोड़ कर इस तरह पेश नहीं करना चाहिए कि वो सिर्फ मफरूज़ा या कहानी बनकर रह जाए। और जब बच्चा बड़ा होकर उसमें फिक्शन और हकीकत को परखने की समझ आ जाए तब इसको ये कहानी याद आए तो वो यही सोचेगा कि बड़ों ने क्या फजूल बातें जिनका हकीकत से दूर का भी वास्ता नहीं है मेरे दिमाग में भर दी, क्योंकि दिमाग तो एक कंप्यूटर है। बच्चे के कंप्यूटर में बड़े ही प्रोग्रामिंग करते हैं। बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो उसकी स्क्रीन पर अपने प्रोग्राम को देख लेता है। तो क्यों ना हम बच्चे के जहन में ऐसी प्रोग्रामिंग करें जिससे बच्चा बड़ा होकर खुद भी फ़ायदा उठाए और दूसरे भी फ़ायदा उठाएं। तिलिस्माती और फिक्शन कहानियाँ बड़े होकर जब बच्चे को याद आती हैं तो उसके जहन में बेयकीनी का पैटर्न बनता है। वो इस झूठी कहानी को दोहराकर उसे भूलने की कोशिश करता है, यानी अपने दिमाग के कंप्यूटर से बुजुर्गों के फीड किए हुए प्रोग्राम को मिटाने की कोशिश करता है। बचपन में चूंकि जहन साफ होता है इसीलिए नक्श भी गहरा होता है।
उसे मिटाने की कोशिश में बार बार ये नक्श आंखों के सामने आता है और आप उसे दोहराने पर मजबूर हो जाते हैं। क्यों ना ऐसी बात लोगों में दोहराई जाए जो हकीकत हो, जिसे बच्चा फख्र से हर एक के सामने बयान करे कि जब मैं छोटा था तो मेरी दादी माँ ने यूँ कहा था, मेरी माँ ने यूँ कहा था, और आज मुझे मालूम हो गया कि वो कितना सच कहा करती थी। हकीकत तो यही है कि हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है। अगर फितरत के असूलों पर बच्चे की नशुमा करें और उसे हर शय के अंदर काम करने वाली फितरत से मुतारिफ कराएं तो बच्चे की सही तर्ज फिक्र बन जाएगी। दादी अम्मा की जानिब रहता, गोया मैं दादी अम्मा के फीड करदा प्रोग्राम पर अमल कर रहा हूँ। आमतौर पर यह समझा जाता है कि बच्चा अभी छोटा है, नहीं समझेगा। ये सोचकर उसे गलत और फर्जी बातें बताकर चुप करवा देते हैं। हम हकीकत को फर्जी लिबास की बजाय सादा लिबास में भी तो पेश कर सकते हैं। खा बच्चा इस वक्त पूरी तरह ना समझे, मगर अक्ल के साथ साथ उस पर इसके सही मफहूम तो खुलते जाएंगे। अगर हम बच्चे से ये बात कहते हैं कि देखो अल्लाह तुम्हारे सामने है, तो अल्लाह भी तो यही कह रहा है कि मैं तुमसे तुम्हारी रगे जान से भी ज्यादा करीब तर हूं। इसका मतलब ये हुआ कि हमने बचपन से ही बच्चे को अल्लाह की हकीकत से आगाह कर दिया। अब कैसे हो सकता है कि बच्चे के जहन में यकीन का पैटर्न न बने और उसके अंदर मुशाहदाती आंख न खुले। अब बच्चे की इन खतूत पर परवरिश करते वक्त हर लम्हे मेरा जहन दादी अम्मा की जानिब रहता, गोया मैं दादी अम्मा के फीड करदा प्रोग्राम पर अमल कर रहा हूँ। उन्हीं दिनों एक रात मैंने ख्वाब देखा कि मेरे हाथ में अखबार है जिसके सरवरक पर दादी अम्मा की बहुत बड़ी सी रंगीन तस्वीर है। तस्वीर में वो जवान और बहुत खूबसूरत लग रही हैं। उनके सर पर टोपी है। उसके साथ ही एक बहुत बड़ा सा कालम उनकी खबर से मुतल्लिक लिखा है। पूरे सरवरक पर बस यही एक खबर है। मैं बेहद खुशी खुशी अखबार लेकर दौड़ता हुआ घर के अंदर आता हूँ और जोर जोर से घर के हर हर फर्द को बताता हूँ कि देखो ये कितनी बड़ी खबर दादी अम्मा की छपी है। ये खबर है ही इतनी अहम, जभी तो सरवरक पर दादी अम्मा की तस्वीर के साथ छपी है। अगर उन्होंने ये खबर सरवरक पर ना छापी होती तो मुझे उनसे सख्त शिकायत होती। मैं खुशी से फूले नहीं समा रहा था। उस वक्त आंख खुल गई। फौरन ही दिमाग में आवाज आई, अल्लाह के सलाम के साथ और हदूद कामिल के साथ तुम्हारी दादी अम्मा को वलियों के दर्जे में रखा गया है। ये बात 3 मरतबा दोहराई गई। सुबह उठकर मैंने एक ख्वाब घर के तमाम अफराद को सुनाया। पापा तो सुनकर रोने लगे। अम्मी ने उसी वक्त कुछ खाना वगैरह पकाया और यतीम खाने में भिजवा दिया। मैंने नफल नमाज पढ़कर उनके लिए दुआ की कि अल्लाह पाक उनके दर्जात को और ज्यादा बुलंद फरमाए। एक मरतबा महफिल मुराकबा के बाद शेख अहमद ने सिलसिले के तमाम अफराद को इकट्ठा किया और फरमाया कि आज से आप लोग रोजाना अपने हाथ से 5 रुपए किसी गरीब को खैरात दिया करेंगे। उस वक्त तो कोई कुछ न बोला, मगर उनके उठने के बाद कुछ लोगों ने ये इतराज किया कि इतनी महंगाई में सब लोगों का 5 रुपया रोज खैरात देना कैसे मुमकिन है, वगैरह वगैरह। मैंने कहा ये सब तो बात की बातें हैं, हमारे लिए तो सिर्फ हुक्म की अहमियत होनी चाहिए, हाँ किसी भी तरह की तामील करनी पड़े। हुक्म की तामील में चू और चरा कहाँ है। बहरहाल कई लोगों के ऊपर इस हुक्म से नागवारी और बेयकीनी के तासुरात कायम हो गए। तकरीबन 3-4 हफ्ते गुजर गए। एक दिन जब सब लोग जमा थे, शेख अहमद ने पूछा, मैंने आप लोगों से कहा था कि रोजाना अपने हाथ से 5 रुपए खैरात करना है। मुझे बताएं कि कौन कौन इस पर अमल कर रहा है। 7 लोग ऐसे थे जो 2-3 बार देकर चुप बैठ गए थे, हालांकि उनसे ज्यादा गरीब लोग मुस्तकिल दे रहे थे। शेख अहमद ने वजह दरियाफ्त की तो माली परेशानी का जिक्र किया। अब शेख अहमद ने गरीब से दरियाफ्त किया। वो कहने लगा, मेरे लिए तो सिर्फ आपके हुक्म की अहमियत है। मैंने बहरहाल इस पर अमल किया तो मेरे वसाइल में वुसअत आ गई और खुद ब खुद आमदनी में इजाफा हो गया। ऐसी जगहों से वसाइल पैदा हुए जहां मेरा ख्याल भी न जा सकता था। अब तो मैं ऐसा ही करूंगा और इस अमल को मुस्तकिल करने का इरादा है। शेख अहमद ने दूसरों से फरमाया, तुम्हारे हालात तो इनसे बेहतर थे।
اگر تم کچھ عرصے تعمیل حکم میں لگے رہتے اور اپنے دل میں شکوک و شبہات نہ لاتے تو کیا اللہ پاک تمہارے وسائل بھی وسیع نہ کر دیتا؟ شیخ احمد کو اس بات سے سخت غصہ تھا کہ بعض لوگ مرشد تو کہتے ہیں مگر اطاعت نہیں کرتے، صرف زبان سے کہہ دینا کیا حکم پر عمل کرنے کے برابر ہے؟ یہ تو سراسر ناانصافی ہے۔ میں نے ایک بات کہی، آپ نے نہیں مانی، اس کا کیا مطلب ہوا؟ شیخ احمد نے فرمایا، اگر مرشد کے حکم پر مرید کے ذہن میں نتائج کا خیال آ گیا تو یہ خیال نافرمانی کے دائرے میں شمار ہوگا۔ اس واقعے سے میں یہ غور کرنے لگا کہ روحانیت راستے پر اچھے بھلے چلتے چلتے لوگوں کے ذہن میں شک کیوں آ جاتا ہے؟ غور کرنے پر یہ بات سمجھ میں آئی کہ لوگوں کی طرز فکر بدلنا بے حد مشکل کام ہے۔ بچپن کے نقوش طرز فکر بناتے ہیں۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا شعور ایک نقطے سے شروع ہوتا ہے، اب یہ نقطہ آہستہ آہستہ نشوونما پاتا ہے۔ تقریباً 12 برس کی عمر تک شعور اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ بچہ اپنے ذہن سے کام لیتا ہے۔ بچپن سے 12 برس کی عمر تک بچے کا ذہن ایک کورا کاغذ ہوتا ہے۔ کورے کاغذ پر جو نقش بنتا ہے وہ ذہن کا اولین نقش ہے۔ ذہن کے اولین نقوش آدمی کی طرز فکر بن جاتے ہیں۔ یہ نقوش فکر و خیال بیس بن جاتی ہے جس پر ذہن کے تمام خیال اپنی عمارت بناتے ہیں۔ ذہن کے ان نقوش کو مٹانے سے مراد یہ ہے کہ تفکر کی بنیاد بدل دینا، اور بنیاد بھی اس طرح بدلنا کہ ان پر بنائی ہوئی عمارت تباہ و برباد ہونے کی بجائے ان کی دیواروں اور چھتوں اور دروازوں پر نیا روغن کر دیا جائے تاکہ عمارت بدلی ہوئی لگے، تاکہ نئے اور پرانے نظریات کا فرق معلوم ہو جائے، کیونکہ بڑے ہو کر شعور کے نقوش مدھم ہو جاتے ہیں مگر مٹتے نہیں ہیں۔ ان مدھم نقوش پر نئے نقوش جب تک گہرے نہ ہوں، ذہن کی نظر دونوں نقوش پر پڑتی رہتی ہے، اور یہی شک اور وسوسے کی بنیاد ہے۔ مرشد اپنی وقت تصرف سے مرید کے ذہن کے باطل نظریات مٹاتا جاتا ہے اور ہر باطل نقش کے اوپر صحیح نقش بناتا جاتا ہے، مگر مرید اپنے شک کی وجہ سے ان تمام کوششوں کو رائگاں بنا دیتا ہے۔ شک اس وجہ سے پیدا ہوتا ہے کہ مرید شیخ کے کاموں میں اپنے ذہن سے سوچتا ہے۔ میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ مرشد کے سامنے مرید کو اس طرح ہونا چاہیے جیسے غسال کے ہاتھوں میں مردہ۔ شیخ احمد نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ ہمارے دماغ میں خیال کی 2 رو چلتی ہیں، ایک رو میں خیالات کا عکس واضح، روشن اور صاف ہوتا ہے، یہ پازیٹیو خیال ہے۔ دوسری رو میں خیال کا عکس غیر واضح، مدھم اور تاریک ہوتا ہے، یہ نیگیٹو خیال ہے۔ پازیٹیو رو دماغ کی کلاک وائز گردش دیتی ہے، نیگیٹو رو دماغ کو اینٹی کلاک وائز گردش میں متحرک کر دیتی ہے۔ دماغ جس رخ میں بھی گردش کرتا رہتا ہے، ذہن کی سکرین پر اسی رخ کے مناظر اور تصاویر آتی جاتی ہیں۔ جب آدمی ایک ہی رخ میں بہت عرصے تک سوچتا رہتا ہے تو ذہن کی یہ گردش پکی ہو جاتی ہے، اور یہی پکا طرز فکر کہلاتا ہے۔ میں سوچنے لگا، جو لوگ مرشد کے حکم میں اپنا ذہن مخالف طور پر چلاتے ہیں وہ مرشد سے محبت کا دعویٰ کس طرح کر سکتے ہیں؟ محبت تو خود سپردگی کا نام ہے۔ قبض اور بسط کی کیفیات بھی ذہن کی انہی دونوں گردشوں سے پیدا ہوتی ہیں۔ نیگیٹو خیالات ہر اچھے خیال کو ذہن میں آنے سے روکتے ہیں۔ اچھا خیال روشنی ہے اور روشنی انرجی ہے۔ انرجی سے محروم دماغ اپنے آپ کو ہر طرف سے جکڑا ہوا محسوس کرتا ہے۔ یہی صورتحال قبض کی کیفیات ہیں۔ اس کے برخلاف پازیٹیو خیال دماغ کی انرجی ہے۔ انرجی ملنے پر فکر کی روشنی دور دور تک پھیل جاتی ہے اور ذہن و دل کی آنکھ اس روشنی میں صاف اور واضح تصاویر دیکھتی ہے۔ یہی بسط کی حالت ہے جو آزاد فکر ہے۔ میرا ذہن اب تمام چیزوں کو خوب اچھی طرح سمجھنے لگا۔ جیسے جیسے میری سمجھ اس راستے پر بڑھتی جاتی، مرشد کو اپنے اندر تصرفات اور روحانی کاموں کا اندازہ ہوتا جاتا، اور پہلے سے زیادہ ادب و احترام اور محبت کا احساس ہوتا۔ میرا جی چاہتا میں مرشد کے کاموں میں ان کا معاون اور مددگار بن جاؤں، وہ مجھ سے آرام پائیں۔ محبت و احساس کا یہی جذبہ دن بدن مجھے مرشد کی ذات سے قریب کرتا گیا۔ مجھے یوں لگتا جیسے میرا دل مرشد کے خیال کی گزرگاہ ہے۔ جو خیال مرشد کے دماغ میں پیدا ہوتا ہے
وہ خیال میرے دل کی راہ سے ہو کر گزرتا ہے. مجھے اپنی سانسوں میں مرشد کی سانسوں کا احساس ہوتا. مجھے یوں لگتا جیسے یکجان دو قالب کی مانند میری اور مرشد دونوں کی روحیں ایک ہیں. اپنی ان کیفیات کا تذکرہ جب شیخ احمد سے کرتا تو وہ فرمانے لگتے، حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائرے میں ساری کائنات میں ایک ہی روح کام کر رہی ہے. یہ روح تجلی ذات کا شعور ہے جو روح اعظم کہلاتی ہے. جب مرید کے اندر روح اعظم کا شعور متحرک ہو جاتا ہے تو وہ مرشد کے اندر متحرک روح اعظم کے شعور سے مل جاتا ہے. اس طرح ذات کی قربت کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ ذات تو باری تعالیٰ کی تجلی ہے اور یہ تجلی ہی کائنات کی بیس ہے. مئی کا مہینہ تھا. میں آفس میں تھا کہ فون کی گھنٹی بجی. پاپا بول رہے تھے، کہنے لگے کہ تم جلدی سے گھر آ جاؤ. ابھی اطلاع ملی ہے کہ راحیلہ کی خالہ کا زبردست ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے. ملتان روڈ پر یہ لوگ جا رہے تھے. گاڑی ان کی نند چلا رہی تھی. نند کے بچے اور راحیلہ کی خالہ کے بچے سب گاڑی میں تھے. نند کی 10 سالہ بچی کا موقع پر ہی انتقال ہو گیا ہے. یہ ایکسیڈنٹ 2 گھنٹے پہلے ہوا تھا. فوری طبی امداد کے بعد اب انہیں کراچی لایا جا رہا ہے. خبر سن کر میں سخت پریشان ہو گیا. چچی کا خاص خیال آ رہا تھا کیونکہ دونوں بہنوں میں بہت محبت تھی. فرزانہ خالہ تھی بھی بہت اچھی اور ابھی تو وہ بالکل نوجوان تھی. چھوٹے چھوٹے 2 بچے تھے. ایک لڑکا 1.5 سال کا تھا، لڑکی 4.5 سال کی تھی. اس وقت 3:30 بجے تھے. میں نے مینیجر کو فون کیا کہ فوری طور پر میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. انہوں نے فوراً مجھے کمرے میں بلا لیا. انہیں صورتحال سے آگاہ کر کے ان سے اجازت لی اور گھر گیا تو سارے فرزانہ خالہ کے منتظر تھے. یہ تو پتا تھا کہ بہت سیریس ایکسیڈنٹ ہوا ہے، مگر اور زیادہ کسی کو کچھ پتا نہ تھا. آدھے گھنٹے بعد ایمبولینس آ کر رکی. انہیں ہوائی جہاز سے لایا گیا تھا. فوراً ہی دونوں بچوں کو گھر اتارا گیا اور ایمبولینس نہایت تیزی سے ہسپتال کی طرف روانہ ہوئی. ایمبولینس میں ان کے ساتھ ان کے شوہر بھی تھے. ہم سب اپنی اپنی گاڑیوں میں ان کے پیچھے روانہ ہوئے. ممی راحیلہ اور سمینہ گھر پر دونوں بچوں کے ساتھ رک گئیں. نریمہ بھی گھر پر تھی. فرزانہ خالہ کے دونوں بچوں کو معمولی خراشیں تھیں، ٹھیک ٹھاک تھے، مگر خود وہ بہت زیادہ زخمی تھیں. یہی وجہ ہے کہ وہاں کے ڈاکٹروں کے مشورے سے انہیں کراچی لایا گیا تھا. ہسپتال جاتے ہی ان کا ایمرجنسی آپریشن ہوا. انہیں اسپیشل یونٹ میں رکھا گیا. ان کی 5 پسلیوں میں کریک آ گیا تھا. لیور کا ایک حصہ کٹ گیا اور بھی کئی چیزیں متاثر تھیں. بہت سیریس حالت تھی. ہمارے لیے سوائے دعا کے اور کوئی راستہ نہ تھا. ان کے شوہر نے بتایا کہ ان کی بہن گاڑی چلا رہی تھی. یہ سب مل کر اپنی دوست کی شادی میں جا رہے تھے. وہاں پر 3 دن ٹھہرنے کا پروگرام تھا. یہی وجہ تھی کہ فرزانہ خالہ کے شوہر نہ گئے تھے. ملتان روڈ پر گاڑی تیز رفتار تھی کہ سامنے سے دوسری بڑی وین آ گئی. اس کو بچانے کے لیے سڑک کے کنارے والی سائڈ پر تیزی سے موڑی تو سڑک کا کنارہ بہت نیچا تھا. گاڑی 2 کلابازیاں لگا کر رک گئی. اس کلابازی کی وجہ سے نند کی بیٹی کا سر 2-3 بار بری طرح چھت سے ٹکرایا اور فرزانہ خالہ سخت زخمی ہو گئی. خالہ کے دونوں بچے دروازہ خود بخود کھلنے کی وجہ سے باہر گر پڑے. نند ٹھیک تھی. انہوں نے اتر کر لوگوں کی مدد سے سب کو ہسپتال پہنچایا، مگر اس کی اپنی بیٹی راستے میں ہی فوت ہو گئی. 2 دن تک انہیں اسپیشل یونٹ میں رکھنے کے بعد کمرے میں لے آئے. ان کی حالت ابھی بھی کافی تشویشناک تھی. سب نے ان کے کمرے میں رہنے کے لیے ڈیوٹیاں بانٹی تھیں تاکہ کسی ایک کے ذہن پر زیادہ دباؤ نہ پڑے. زیادہ تر ان کے پاس چچی اور فرزانہ خالہ کے شوہر رہتے. ہم لوگ اپنے اپنے وقت پر 1-2 گھنٹے رک کر آ جاتے. 10 دن تک وہ ہسپتال میں رہیں. پسلی ہوئی کریک ہونے کی وجہ سے وہ ہل بھی نہیں سکتی تھیں اور لیور کٹنے کی وجہ سے ان کے آگے پیچھے سے کافی بڑے بڑے آپریشن ہوئے تھے. 10 دن کمرے میں رکھنے کے بعد ڈاکٹر نے کہا اب آپ انہیں گھر لے جائیں. اب انہیں صرف آرام کی ضرورت ہے. چونکہ خالہ ملتان رہتی تھیں ہم انہیں اپنے گھر میں لے آئے. ان کے لیے ایک کمرہ پہلے سے ہی تیار کر لیا تھا. شام کو اڑوس پڑوس کی کچھ عورتیں بھی انہیں دیکھنے آ گئی. بیٹھ تو وہ سکتی نہیں تھی، لیٹے لیٹے تھوڑی باتیں کرتی رہیں. رات کو ان کے کمرے میں چچی سوئیں. رات کے تقریباً 4 بجے تھے کہ راحیلہ نے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا. میں فوراً اٹھا تو اسے گھبرا کر کہا کہ خالہ کی شدید تکلیف ہے. انہیں ڈاکٹر کی بتائی ہوئی ساری دوائیاں دے چکے ہیں جبکہ ڈبل ڈوز دے دیا ہے. آدھے 1 گھنٹے سے وہ تکلیف میں ہے، آرام نہیں آ رہا.
फिर अब चची ने सबको जगाया। मैं कमरे में आया तो वो बुरी तरह करा रही थी। मैंने फौरन सबसे कहा कि आप सब कमरे से बाहर चले जाएं और दरवाज़ा बंद कर दें। सब फौरन चले गए। अब मैंने उनकी पेशानी पर हाथ रखा और गहरी आवाज़ में आहिस्ता आहिस्ता कहा, खाला अपनी तवज्जो सिर्फ मेरी तरफ रखें। सिर्फ चंद मिनट में आपका दर्द ख़त्म हो जाएगा। मेरी आंखों में देखें, आप अर्श के नीचे हैं। मेरे हाथ के ज़रिए से अर्श का नूर आपकी पेशानी में दाखिल हो रहा है। ये नूर आपके दिमाग में ज़ख़ीरा हो रहा है। अब ये नूर आपके दिल और आपके सीने में फैल गया है। आपका दर्द बिल्कुल ख़त्म हो गया है। आपको नींद आ गई है। आप गहरी नींद सो रही हैं। इस सारे अमल में सिर्फ 4 मिनट लगे। खाला गहरी नींद सो चुकी थी। उनकी गहरी गहरी सांसों की आवाज़ें आने लगीं। मैंने 1-2 मिनट तक अपना हाथ रखा और उन्हें कहा, अब आप 4 घंटे तक सोती रहेंगी। फिर आहिस्ता से उनके बेड से उठकर दरवाज़ा खोला। सारा घर सहमा हुआ था। सबने एक नज़र कमरे में झांका। मैंने इशारे से सबको कहा कि कमरा बंद कर दें। फिर हम दूसरे कमरे में, जो बिल्कुल सामने ही था, वहाँ आ गए। ये ड्राइंग रूम था। मेज़ के तरफ सारे बैठ गए। तकरीबन सभी रो रहे थे। मैंने सबको तसल्ली दी कि बेड तब्दील होने की वजह से और लोगों से मुलाकात की वजह से उनके आराम में खलल पड़ा था। अब विजिटर बिल्कुल बंद कर दे। अब ये सोती रहेंगी। चंद दिन तक हम इन्हें सुला कर रखेंगे तो इनके जख्म जल्द भर जाएंगे। चची बार बार मेरा हाथ पकड़कर रो रो कर कह रही थी, सलमान, इस वक्त तुम ना होते तो पता नहीं क्या हो जाता। इतनी रात में डॉक्टर भी जल्दी ना आता। मैंने चची को तसल्ली दी और कहा कि आज मैं ऑफिस से छुट्टी कर लेता हूँ, आप ज़रा न घबराएं। बस सिर्फ उन्हें आराम की ज़रूरत है। घर में बिल्कुल खामोशी रखें। ज़्यादा लोगों को उनके कमरे में न जाने दें। अब मैं खुद आज उनकी पूरी तरह देखभाल करूँगा। वो खुश हो गई। हम सब ड्राइंग रूम में ही कुर्सी पर बैठे रहे। नरीमा और समीना ने नाश्ता लगाया। खाला के कमरे का दरवाज़ा बिल्कुल सामने था। दरवाज़ा बंद था। उन्हें सोए हुए 2 घंटे गुजर गए थे। अभी मैं प्लेट से निवाला उठाकर मुंह तक लाया ही था कि मुझे दिखाई दिया खाला जाग गई हैं। बस मैं तीर की तरह निवाला प्लेट में रखकर दरवाजे की जाने भागा। सब लोग वहीं भौंचक के बैठे थे। कमरे में आया तो खाला ने आंखें खोली, कहा कि मुझे टॉयलेट जाना है। मैंने इत्मीनान का सांस लिया। फौरन चची कमरे में आई और उन्हें बेड पहन दिया। मैंने बाहर आकर नरीमा से कहा, जल्दी से दूध गर्म करके 1 चमचा शहद मिलाकर लाओ। फिर मैंने सबसे कहा कि दरअसल मैंने उन्हें 4 घंटे की नींद के लिए हेप्टाडाइज किया था। ये 2 घंटे बाद जाग गई। इस वजह से मुझे तशवीश थी, मगर इसकी वजह मालूम हो गई तो इत्मीनान हो गया है। अब फौरन उन्हें दूध पिलाकर इसी तरह सुला दिया। अब कैसे वो पूरे 4 घंटे गहरी नींद सोती रहीं। फिर उन्हें गर्म दूध शहद मिलाकर पिलाया, फिर सुला दिया। सारा दिन मैं इसी तरह करता रहा। 4 घंटे बाद उठाकर बेड पैन देकर दूध पिलाकर सुला देते। 2 दिन और रात आराम से गुजर गए। फिर रात को सारी रात ही तकरीबन सोई। सुबह 6 बजे उठी तो काफ़ी फ्रेश थी। कहने लगी, अब दर्द भी मामूली है। फिर वो जागती रही। मुझे ऑफिस जाना था। 8:30 बजे मैंने सोचा जब ही इन्हें सुलाकर चला जाऊंगा। चची तो अब भी घबरा रही थी। बोली, सलमान बेटे, आज भी ऑफिस ना जाओ। मगर मुझे काफ़ी काम था। मैंने उन्हें तसल्ली दी कि मैं 10 मिनट में ही तो घर पहुंच जाता हूँ। वैसे भी अब इंशाअल्लाह ताला ये ठीक रहेंगी। बस इन्हें सोने दें, इनसे बातें करें, ना इन्हें बुलाएं, ना हिलाए झुलाएं। मैं शाम को जल्दी घर आ जाऊंगा। मैं 3 बजे घर आया तो वो जाग रही थी। तकलीफ तो थी, मगर वैसी शिद्दत न थी। उन्हें जागते हुए 2 घंटे गुजर गए थे। उन्हें शहद और दूध पिला दिया गया। अब फिर मैंने उन्हें इसी तरह सुला दिया। 2 दिन तक हम इन्हें डॉक्टर की गोली देते रहे और मैं उन पर अपना तसर्रुफ कर रहा था। फिर तीसरे दिन मैंने उन्हें अमले तनवीम सिखा दिया कि इस तरह खुद ही सो जाया करें और मैं अपने काम पर लग गया। चौथे दिन से उन्होंने डॉक्टर की गोलियां भी बंद कर दी कि ये तो सिर्फ दर्द कम करने वाली हैं। मैं तो वैसे ही सो जाती हूँ, अब क्या ज़रूरत है। इस तरह 1 हफ्ते के बाद वो उठकर बैठने के काबिल हो गई और 9वें दिन से चची की मदद से टॉयलेट में भी जाना शुरू कर दिया। अब आहिस्ता आहिस्ता खिचड़ी, सूप वगैरह ज़ूद हज़म ग़िज़ा लेने लगे। 10 दिन बाद डॉक्टर ने अस्पताल बुलाया। वो खुद ही आराम से गाड़ी में बैठ गई। डॉक्टर इनकी तसल्ली बख्श हालत देखकर बहुत हैरान हुआ। कौन सी दवा ले रही हैं?
کیا کر رہی ہیں؟ یہی پوچھتا رہا۔ ہم نے انہیں نہیں بتایا کہ 4 دن بعد دوا لینی بند کرتی ہے۔ میں نے منع کر دیا تھا کہ خواہ ڈر جائے گا اور ڈرا بھی دے گا کہ بغیر دوا کے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، خواہ ذہن میں شک پڑ جائے گا۔ ہمیں تندرستی سے مطلب ہے، چاہے جس طرح پر بھی ہو۔ 15 دن بعد محلے میں ایک شادی ہوئی۔ خالہ کہنے لگی میں گھر میں سخت بور ہو گئی ہوں، میں بھی جاؤں گی۔ اب میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ساڑی باندھ کر میک اپ وغیرہ کر کے خوب اچھی طرح تیار ہوئیں۔ شام کو گھر آیا، خالہ کو دیکھ کر ایسی خوشی ہوئی۔ شکل و صورت تو ویسے ہی ان کی بہت اچھی تھی، اب تو لگتا ہی نہ تھا کہ وہ کبھی بیمار بھی رہی ہیں۔ یہ ان دنوں کا واقعہ ہے جب شیخ احمد مری گئے ہوئے تھے۔ خالہ کا ایکسیڈنٹ پر دوسرے دن انہیں میں نے فون پر دعا کے لیے کہہ دیا تھا۔ مجھے تسلی تھی کہ حضور کی توجہ سے وہ ضرور صحت یاب ہو جائیں گی۔ خالہ 1 ماہ ہمارے یہاں رہیں۔ ان کے جانے سے پہلے شیخ احمد بھی کراچی آئے۔ گھر آئے تو میرے کہنے سے پہلے چچی نے انہیں ساری داستان سنا ڈالی۔ میں نے کہا حضور، میرے آئینے میں آپ ہی کی تصویر ہے۔ اس واقعے سے خاندان کے افراد کے علاوہ محلے پڑوس میں بھی روحانی صلاحیتوں کا چرچا ہونے لگا اور بہت سے لوگوں نے ان علوم کو جاننے کی خواہش ظاہر کی۔ اسی دوران ایک محفل میں شیخ احمد نے مجھے پھولوں کے ہار پہنا کر اور خوشبو لگا کر سب کے سامنے باقاعدہ طور پر میرے خلافت و نیابت کا اعلان کر دیا۔ اسی رات میں نے دادی اماں کو خواب میں دیکھا کہ وہ ایک بہت بڑی تقریب میں شامل ہیں اور بادشاہوں اور لارڈ کی طرح بہت ہی عظیم و شان دسترخوان لگا رکھا ہے۔ میزیں انواع اقسام کے کھانوں سے پر ہیں۔ دادی اماں کا چہرہ گلنار ہو رہا ہے، وہ ہنس ہنس کر سب لوگوں سے باتیں کر رہی ہیں۔ میں وہاں جاتا ہوں، مجھے دیکھتے ہی دادی اماں خوشی سے چلا پڑی، ارے سلیمان بیٹے آؤ، آج ہم تمہاری خوشی میں دعوت کھا رہے ہیں۔ سب لوگوں نے شیشے کے بلوری گلاس شربت سے بھرے اور ایک دوسرے کے گلاسوں سے ٹکرا ٹکرا کر مجھے وش کیا۔ دادی اماں نے اپنے ہاتھ سے مٹھائی میرے منہ میں ڈالی۔ ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ خواب سے جاگا تو خیال آیا کہ دادی اماں بچپن کی طرح آج بھی میرے شب و روز سے اسی طرح کنسرن ہے جس طرح پہلے تھی۔ اس وقت مجھے 3-4 سال پہلے کی واردات یاد آ گئی جس میں نے یہ تمام سین دیکھ لیے تھے اور دیکھا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں شیخ احمد نے مجھے پیش کیا اور آپ نے مجھے خلافت سے نوازا۔ میں نے سوچا واردات میں کشف و الہام میں جو کچھ نظر دیکھتی ہے وہ غیب کی خبریں ہیں جن میں زمان اور مکان کی روشنی کا عالم ہے۔ اس روشنی کے عالم سے واقعات مادی عالم تک پہنچتے ہیں، تب شعور ان سے واقف ہوتا ہے۔ روشنی کے عالم میں اور مادی عالم کے ٹائم میں فرق ہے۔ عالم روشنی میں وقت کی رفتار تیز ہے اور مادی عالم میں بہت آہستہ۔ یہی وجہ ہے کہ روحانیت کے راستے پر آدمی اللہ کے امر کی حرکت کا مشاہدہ کر لیتا ہے، اس کے علم سے واقف ہو جاتا ہے، مگر یہ علم اس کے احساس و شعور میں داخل ہوتے ہوتے عرصہ لگ جاتا ہے۔ جیسے اللہ پاک نے فرمایا، ہم نے ایک مبارک رات میں قرآن کو نازل فرمایا۔ یہ برکت والی رات لاشعور کا وہ لمحہ ہے جب شعور کو اس بات کی اطلاع ملی اور شعور نے جان لیا کہ قرآن نازل کیا گیا ہے، قرآن کی تعلیمات کیا ہیں۔ ان کے مفصل علوم شعور پر کھلتے کھلتے 30 برس لگ گئے، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وحی کا زمانہ ہے۔ ایک دن نریما نے خوشخبری سنائی، راحیلہ امید سے ہے، ابھی تو شروع ہے، اللہ خیریت سے نیک و تندرست اولاد دے۔ 2-3 ہفتے بعد ایک رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں چارپائی پر لیٹا ہوا ہوں۔ اتنے میں خیال آتا ہے کہ راحیلہ کا بچہ کہاں ہے۔ میں اسے ڈھونڈنے کے لیے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہوں۔ پہلے چارپائی پر دیکھتا ہوں نہیں ہوتا، پھر اٹھ کر کمرے کا ہر کونا دیکھتا ہوں، وہ نہیں ملتا۔ اب میں پریشان ہو جاتا ہوں اور اسے آوازیں دینے لگتا ہوں، شہزادے تم کہاں ہو؟ تھوڑی دیر آوازیں دیتے رہتے اور ادھر ادھر ڈھونڈنے کے بعد بچے کی باریک سی آواز آتی ہے جیسے کہیں دور سے آ رہی ہے۔ وہ کہتا ہے، میرا نام شہزادہ ہے، میں پلنگ کے نیچے چھپا ہوں، مجھے پلنگ کے نیچے ڈھونڈے۔ میں گھبرا جاتا ہوں کہ ذرا سا بچہ پلنگ کے نیچے کیسے گر گیا، چوٹ نہ آئی ہو۔ میں گھبرا کے چارپائی کے نیچے دیکھتا ہوں تو وہ ایک طرف کو پڑا ہوا ہے۔ میں اسے وہاں سے نکالتا ہوں،
اس وقت آنکھ کھلی تو الہامی کیفیت طاری ہو گئی، جس میں بتایا گیا کہ راحیلہ کے کیس میں ماں یا بچے کی جان کو خطرہ ہے۔ بہت سی احتیاطیں بتائیں، کچھ صدقہ کرنے کو کہا گیا۔ میں یہ سب کچھ دیکھ کر بڑا پریشان سا ہوا، دعائیں مانگی کہ اللہ پاک سب کچھ خیریت رکھے۔ نریما کو بتایا، نریما نے چچی کو ساری بات بتائی۔ چچی بھی ذرا فکر مند ہو گئی۔ مشکل یہ تھی کہ راحیلہ کا میاں ان باتوں پر کچھ زیادہ یقین نہیں رکھتا تھا، مگر راحیلہ کی ساس روحانیت پر یقین رکھتی تھی۔ ویسے بھی جب جان کی بات آتی ہے تو آدمی احتیاط کرتا ہی ہے۔ اس نے صدقہ دے دیا۔ میں یہی دعا کرتا کہ راحیلہ اور بچے دونوں ٹھیک ٹھاک ہیں۔ چھٹے مہینے میں پھر اسی قسم کے خطرے کا خواب دیکھا۔ بڑی دعا کی کہ اگر جان کا خطرہ ہے تو راحیلہ کی زندگی بچا لینا، اس کو بعد میں اور بچہ ہو جائے گا۔ ویسے بظاہر اس کی صحت بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، ویسے بھی اس کا میاں اچھا بڑا بزنس مین تھا، گھر میں کسی چیز کی کمی نہ تھی۔ اب دوسری مرتبہ جب میں نے ایسا خواب دیکھا تو میں نے کسی کو نہیں بتایا کہ خواہاں سب پریشان ہوں گے، بس نریما سے کہہ دیا کہ راحیلہ کی طرف دھیان رکھنا، اسے اس کی صحت کے متعلق پتہ کرتی رہنا۔ راحیلہ کا 9واں مہینہ شروع ہو گیا تھا۔ چچی نے اسے کہہ دیا تھا کہ ڈیلیوری ڈیٹ سے 15 دن پہلے گھر آ جانا۔ ویسے بھی وہ ہر ہفتے ملنے آتی تھی، بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، جس کی وجہ سے سب مطمئن تھے۔ بکرے کا صدقہ دے کر اور بھی اطمینان ہو گیا۔ اتنے میں ایک رات کو 4 بجے کے قریب فون آیا۔ اس کا میاں فون پر تھا کہ راحیلہ کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، ہسپتال لے گئے ہیں۔ اس وقت چچی اور امی دونوں کو ساتھ لے کر میں ہسپتال پہنچا۔ ہم باہر بیٹھے رہے۔ راحیلہ کو خاص کمرے میں لے جایا گیا تھا، وہاں صرف اس کا شوہر اس کے پاس تھا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ بھی باہر آ گیا۔ اس نے بتایا کہ راحیلہ کے پیٹ میں بچہ فوت ہو چکا ہے، اسے ڈیلیوری کے لیے لے گئے ہیں۔ کیس کافی خراب تھا۔ 8 پاؤنڈ وزن کا لڑکا بالکل ٹھیک ٹھاک لگتا تھا، مگر نہ جانے کیسے فوت ہو گیا۔ راحیلہ کی طبیعت بہت خراب رہی، مگر پھر اللہ پاک نے اس کی جان بچا لی۔ وہ 2 دن تک بڑی پریشانی میں گزری۔ ہسپتال سے ہم راحیلہ کو اپنے گھر لے آئے۔ بچے کا پیٹ میں فوت ہو جانا ایک معمہ ہو گیا۔ نہ ڈاکٹروں کو کچھ خرابی نظر آئی، نہ راحیلہ کی کوئی بد احتیاطی یا کسی قسم کا کوئی حادثہ ایسا ہوا جس سے بچے پر اثر پڑا ہو۔ بالآخر سبھی اس نتیجے پر پہنچے کہ قدرت کو یہی منظور تھا اور اس نے پہلے ہی اس بات کی اطلاع دے دی تھی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔